السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بالے ہو؟ خیری میری ہو؟ امید کرساں کہ جتنے سنگی دوست یار بیلی جتھے کورے بیٹھے ہوئے جی خیر خریدنے روسن اپنی حفظ و امان جو سن جی۔ بالکل تھوڑی دیری بعد جناب کہنا آیا بورنگ مشین سٹارٹ کرسن بھائی گئے اندر کم کرنے پہ تے تساں کی دساں اسنا کس طرح چلانے کیا حساب کتاب آ۔ یہ اپنے گراں موجود ہیں جی، بورنگ کی مشین ہی پانی آ گیا تے تقریباً 57 گز کیتا نے جی، 5 گزاں پانی تقریباً جڑا یہ لگی گیا سا، ہوں 57 گز جنا فائنل کیتا تو ہوں گئے وے اندر پیپ شیپ پہنچانے واسطے محلہ تکنے واسطے گئے وے، تو انشاءاللہ ہوں پھر دوبارہ اس کی صفائی کرسن سوئی دسنے اگے کیا حساب کتاب آ۔ ٹھیک ہے جی، ہوں موڑی تشن تو پھر سوئی کی دسنے ہیں، ٹھیک ہے جی، اگے سٹارٹ کرسن اس کی۔ جی بالکل جی، کہنا آیا آواز جڑی ہے وہ نہیں سی اشنی، وہ اس واسطے کہ کیونکہ اتنا انجن لگا ہوا تو بندہ ہوں تھوڑی آواز انجن نہیں کٹ کی نے تو بوکی کڈی نے باہر، تو میں چلو سوئی دسیا جی بوکی پانی تو خیر آیا وا نے تقریباً دسنے پہ کہ 60 گزاں نے کول کال چلا گیا بور اور تھلے کھڑنے تو مزید اس واسطے کہ پانی جڑا آیا اس کی مقدار زیادہ ہوا ہے، اس واسطے کوشش کرنے تو ہوں بوکی ایک بھائی رنگ کڈی سی من خیال ہی خالی ہے کوئی نہیں، کوئی خالی آئی کوئی نہیں، کوئی بھری پتہ نہیں کیا وجہ یا نال صاف تو ستھری ہے، پانی تھیا آیا دسنے پہ ماشاء اللہ جی، پہ بھائی نہیں تھے کیونکہ وہ پھر اس واسطے آیا پانی کا آیا ہوا
انہیں ویج جڑا نا اس واسطے کرنے سے پیپ بائے نہیں تھا وہ اس واسطے پیپ بائے سے نہیں کہ یہاں ویج بور جڑا بالکل صحیح نہ پہ ٹھیک ہے جی انجن کی آواز بہت زیادہ ہی ہے جس وجہ سے سمجھو کہ دسی نہ سکنے سے گلا نہ کری سکنے سے یہ جناب بور ہو رہا جی یہ ساڑے کول مستری ہے مستری کا بور آ مستری محمد رشید صاحب اور جی بور ہے محلے میں اپنی مدد آپ نے تحت ہی لگے نا جی ماشاء اللہ دیکھو جی آواز بہت زیادہ ہی ہے اتنی کہ کیا بندہ گل پیر کیا آخر ٹھیک ہے جی کوشش یہ ہونی کہ تمہیں دساں کہ کیوں اتنا چار گلوں کریے بارے کافی آ کے تھی تکی سکنے ہو تساں ٹھیک ہے جی مزید تساں کہ انشاءاللہ پھر دساں تو کہ جہاں کو یہ جا کوئی جگہ ہے تو انشاءاللہ ضرور دساں دعاؤں یاد رکھا ہے جتنے بھی رہو خوش رہو آباد رہو سارے چینل کی سبسکرائب لائک ضرور کرے اور کہنا ہے جتنی لیٹسٹ جڑی ساری ویڈیو ہے تو تک پہنچائے بر وقت انشاءاللہ کسی اور ایپیسوڈ پر حاضر ہو ساں جڑے بندے چینل کی پہلی باری تکنے پہ وہ لازمی اس کی سبسکرائب کرو بیل آئیکن کی پریس کرو تاکہ نوی ویڈیو تو تک موصول ہوا ہے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی جی اس واسطے دیو اجازت ہے پاکستان زندہ باد جی